बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू बी माय गेस्ट विद अहमद गोएजा। क्या हाल चाल है आप सब लोगों के? सीजन 5 की आज की इस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। जी हाँ, हर संडे की तरह आपकी मुलाकात कराते हैं शहर के ऐसी जानिब शानी शख्सियत जो कि अपने काम और नाम की वजह से जाने जाते हैं। आज मेरे साथ जो एक दोस्त बैठे हैं, मैं आपको उनका तारुफ कराऊंगा। ये किताब आप देख सकते हैं, थिंकिंग इनटू सक्सेस। इनके ऑथर, इनके राइटर अतीक अहमद हमारे साथ होंगे। कौन अतीक अहमद हैं, कहाँ से आए, उनकी क्या पहचान है, लोग उनको किस तरीके से जानते हैं। मेरे लिए एक उस्ताद और एक कामयाब एंटरप्रेन्योर। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ अतीक अहमद की। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू बी माय गेस्ट। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच, इट्स माय प्लेयर। अतीक भाई क्या हाल है, खैरियत से? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, खैर खैरियत से हूँ, आप सुनाएं। अतीक भाई, हमारे पास ना शो के अंदर ज़्यादातर हम उन लोगों को इनवाइट करते हैं जिनसे जो ऑडियंस हैं, जो देखने वाले हैं, जो सुनने वाले हैं, उनको कुछ सीखने को मिले। और आपसे हाल ही मुलाकात हुई, आपके बारे में कुछ जाना, थोड़ा सा रिसर्च किया तो पता चला कि आपके अंदर कुछ ऐसे स्किल्स हैं जो लोगों को पता चलने चाहिए और लोगों को सीखना चाहिए। एक एग्जांपल ऐसी है आपके अंदर जो कि लोग जिसको देख के कहते हैं ना, विजन बिल्ड करते हैं कि यार हम भी इस जैसे होना चाहते हैं। ख़ास तौर पे क्योंकि आपका ताल्लुक पाकिस्तान से है, तो हम जानना चाहते हैं अतीक भाई कि क्या आप उन पाकिस्तानियों में से हैं जो कि हमारे अक्सर इस सीट पे आके कहते हैं यार जो मैं आया सी तो मैं तो 10 रुपया लेके आया सी। तो क्या आप उन पाकिस्तानियों में से हैं कि जो कहते हैं नहीं, जो मैं आया थे सारा कुछ सेट सी तो मैं आगे सेट हो गया? देखें, मैं थोड़ा सा इसको पीछे लेके जाता हूँ। पाकिस्तान के मैं एक छोटे शहर से मेरा ताल्लुक, और मेरे शहर का नाम है शेखुपुरा। वहाँ से मैंने अपनी स्कूलिंग की। मैंने मोस्ट ऑफ द टाइम जो मेरी स्टडी है वो कराची यूनिवर्सिटी से है। तो उसके बाद मैंने जॉब पाकिस्तान में नहीं की। अच्छा। मैं काफ़ी अर्सा दुबई रहा हूँ, मस्कत, ओमान रहा। इतनी स्ट्रगल की कि कभी कभी लोग पूछते हैं ना कि आपकी ज़िंदगी में कंट्रीब्यूशन किसका है, तो मैं कहता हूँ चने की दाल का। क्योंकि सबसे ज़्यादा हमें उसने सपोर्ट किया और वही खाई। अब एकदम से अगर आप कहते हैं कि मैं कनाडा आ जाऊं तो ठीक है। जब मैं कनाडा आया तो वाकयातन मैं कनाडा को सलूट करता हूं कि यहाँ जिसने काम किया है उसको इज्जत भी मिली है, पैसा भी मिला है, शोहरत भी मिली है। अपने बाप दादा का नाम पाकिस्तान हद तक तो ठीक था, यहाँ जो नाम मिला है वो कमाया आपने, अर्न किया। सही बात है। यकीनन मैं जब यहाँ आया तो मेरा ख्याल है मेरी ज़िंदगी के बहुत सारे घंटे थे जिसमें मैंने 16, 17, 18 घंटे भी काम किया है। और मैंने 3 चीज़ें ज़िंदगी में अपने आप को समझाई। कभी कभी मुझे बहुत दुख होता था कि यार इतना काम कर रहा हूँ, मैं पढ़ा लिखा बंदा हूँ। तो मैंने कहा कि मेरी नींद पूरी नहीं हुई, इस पर कभी पछताना नहीं। मुझे को पूछता नहीं है, ये कभी नहीं सोचना। मैं थक गया हूँ, बिल्कुल नहीं सोचना। जब से मैंने ये 3 चीज़ें अपनी ज़िंदगी में अपना ली, मेरी ज़िंदगी आसान हो गई। मेरी मेहनत जो है ना वो मेरे लिए बहुत आसानी से होने लगी। जैसे कि आपने मेरे एक तारफ में है कि एक अमेरिकन ब्रांड है जिसका हम नाम भी ले सकते हैं, पापास चिकन। वो मैंने जब स्टार्ट किया तो 14 रेस्टोरेंट थे पूरे ओंटारियो में। तो मैंने जब किसी एक लोकेशन पे जाके कुकिंग शुरू की, सीखने के लिए कि क्या है, तो मुझे लगा कि ये बहुत मुश्किल काम है। 8-10 घंटे कुकिंग करें, जब ऑयल को फिल्टर करें, आपकी ऑयल के कतरे भी आपके बाजों पे गिरते हैं, निशान भी पड़ते हैं, और आपको सारा दिन खड़े भी रहना पड़ता है। लेकिन मैंने ये महसूस किया कि अगर इस ब्रांड को आगे लेके जाया जाए तो इसमें जान है। अच्छा, पूछना ही चाहूँगा कि जब आप बात करते हैं कि आप एक फ्रेंचाइज सिस्टम के अंदर गए, तो पहले फ्रेंचाइज लेने के लिए आप ट्रेनिंग के लिए गए, और कि एज अ शेफ आप कहीं पे गए और आपने वहाँ से काम सीखा? नहीं, मैंने किसी को नहीं बताया मैंने क्या करना है। मैंने उन्हें कहा जी मुझे एज ए शेफ जॉब दे दें। अच्छा, आप एज अ शेफ जॉब के लिए चले गए? मुझे उन्होंने $6 पर आवर पे जॉब दे दी। सही है। और बिल्कुल ऐसा सलूक किया जैसे एक रेगुलर एम्प्लॉयर एम्प्लॉय के साथ करता है कि भाई देखो तुम के कम लेना है, ठीक हो गया। बस
ਕਿੰਨਾ ਅਰਸਾ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਉੱਥੇ ਫਿਰ? I work about you can say एक साल। एक साल आपने एक काम साल किया। मैंने काम किया, क्योंकि ये जो ब्रांड है ना, इसमें प्रोडक्शन जिसको हम किचन कहते हैं वो 60% है। अगर आपने प्रोडक्शन सीख ली तो आपके लिए रेस्टोरेंट बनाना और चलाना आसान है, सही है। क्योंकि आप उसकी सारी जो की चीज़ें हैं ना उनको समझते हैं। यानी प्रॉफिटेबिलिटी भी वहीं पर है, जो आपकी क्वालिटी है वो भी वहीं पर है, बाकी रह जाती है सर्विस और रेस्टोरेंट स्टैंडर्ड। थोड़ा सा तारुफ को एक्सटेंड करना चाहूँगा ताकि जो देखने वाले उनको पता चले कि ए ग्रुप्स ऑफ जी। कंपनीज, ठीक है, आप उसके प्रेसिडेंट भी हैं, उसके चेयरमैन भी हैं जी। इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री के ऊपर आते हैं कि ए ग्रुप कब इसको आपने फॉर्म किया, जब आपने पॉपाइज की फ्रेंचाइजिंग स्टार्ट की तब, या जब आपको मेरिटीज के नाम की बात करते हैं तब? अच्छा, मैं इसके बारे में बताता हूँ। इट्स अ वेरी गुड क्वेश्चन, थैंक यू वेरी मच, क्योंकि ये क्वेश्चन रिलेट करता है हमारे उस ग्रोथ प्रोसेस को जिस पे आज हम हैं। जो चीज़ें सोची जाती हैं, जैसे मैं उर्दू में कहता हूँ कि सोच इर्तिका का पहला अमल है। बहुत सही बात है। थिंकिंग इज द फर्स्ट स्टेप ऑफ एवोल्यूशन। करेक्ट। वो मेरी किताब में भी है कि ये सारी चीज़ें जो है ना, विजडम भी आपको फिक्र से ही मिलता है। तो मेरा पहला रेस्टोरेंट 1975 वेस्टर्न रोड था। उसके रेनोवेशन के वक्त हमने वहीं पर अंदर ही लॉबी के साथ एक रूम निकाला, वहाँ अपना हमने अकाउंटिंग ऑफिस बनाया, एक छोटा सा बोर्ड रूम बनाया जिसके अंदर 5-6 लोग बैठकर काम करते थे, जैसे स्टॉक मार्केट में लोग लगे होते हैं ना। सही। मैंने आपके पास लैपटॉप भी है, फोन्स भी हैं। तो मैंने वहाँ पर ये सोचा कि यार मेरी अगली डिवीजन जो है ना वो ए इन्वेस्टमेंट है। तो हमारे जो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट ऑफ द कंपनी, आज वो पहले बोइंग में काम करते थे, ही इज़ अ वेरी एजुकेटेड पर्सन, वेरी वन ऑफ इंटेलेक्चुअल इन माई कंपनी। तो उन्होंने कहा यार, मैं अदब में बोलता नहीं था कि ये कुछ ख्याली बातें कर रहे हैं। फिर मैंने कहा कि मैं कमोडिटीज़ को भी करूँगा। यकीन करें, जब मैं कमोडिटीज़ की बात करता हूँ, एग्री कमोडिटीज़ की, सस्काटून, रजाइना, जो एरिया इसके हैं, वहाँ पर भी मैं जब जाता हूँ ना तो लोग मुझे पूछते थे कि आप ये रेड लैंटर्न लेते कहाँ से हैं? ये तो पाकिस्तान से नहीं आती, ये तो इंडिया से नहीं आती। एंड मैं आपको बताना चाहूँगा, कनाडा इज़ द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर, 2.2 मिलियन मैट्रिक टन प्रोड्यूस करता है और 99% एक्सपोर्ट करता है। लोकल कंजम्पशन नहीं है। 1 मिलियन मैट्रिक टन सिर्फ इंडिया लेता है, पाकिस्तान लेता है, टर्की लेता है, यूरोप लेता है, और यहाँ के लोगों को इतना पता नहीं। बात यह है, जहाँ आप रहते हैं वहाँ के हालात को नहीं जानते, वहाँ की चीज़ों को नहीं जानते। अब वो करना चाहते हैं जो किसी और मुल्क में हो रहा है कि यार हम भी करें, और वहाँ की चीज़ों को नज़रअंदाज करते हैं। फिर मैंने पॉपाइज ए इन्वेस्टमेंट, देन एग्री कमोडिटीज़ ए कमोडिटीज़, फिर पेंडेमिक के वक्त मैंने कहा कि मैं ए ट्रैवल एंड टूरिज्म बनाऊंगा। तो मेरी कंपनी में सारे जो मेरे डायरेक्टर थे उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल ही ना कंपनी को रॉन्ग डिसीजन पे लेके जा रहा है, डायरेक्शन में लेके जा रहा है। क्योंकि आप अभी नीश से आउट हो रहे हैं ना, एक नीश के अंदर थे आप कि फूड की साइड पे हैं जी। और एकदम से ट्रैवल की तरफ जाते हैं। मेरे ध्यान में ये था कि अभी जो टाइम है, एयरलाइंस इस वक्त किसी अच्छे पार्टनर को फौरन एक्सेप्ट कर लेंगी। वही हुआ। उस साल हमने अगर 5 या 6 लाख डॉलर का बिजनेस किया तो बहुत सारी एयरलाइंस ने हमें एक्सेप्ट कर लिया विदाउट एनी सिक्योरिटी। आज हमारे पास ऑलमोस्ट 45 एयरलाइंस हैं और 5-5.5 मिलियन का हम बिजनेस कर रहे हैं। और हमने एक ऑफिस दुबई में भी खोला, एक पाकिस्तान भी बनाया। 100 to 140 लोग उम्रे में भी चले जाते हैं, दुबई भी चले जाते हैं। बात यह है कि मैं आपको एक और बात बताता हूँ जो मेरी पर्सनालिटी का हिस्सा है, ह्यूमन डेवलपमेंट। मैंने बहुत सारा काम जो है ना सिर्फ अपने लिए नहीं किया। जो मेरा इस वक्त मैनेजिंग डायरेक्टर है ना ट्रैवल एंड टूरिज्म का, ही इज़ ए पाकिस्तानी बट बहरीनी सिटीज़न। वो मेरे पास एक दिन मिलने के लिए आया, तो मैंने पूछा क्या कर रहे हो? तो उसने कहा मैं फ्लाइंट कंपनी में जॉब कर रहा हूँ। तो मैंने कहा अपना काम क्यों नहीं किया? तो 99% लोगों को अपना काम नहीं किया तो कहते पैसे ही नहीं है। उस पर मैं बाद में बात करूँगा।
تو میں نے کہا اچھا کام کرنا چاہتے ہو؟ کہتا بالکل. میں کہا اچھا چلو. آفس کے ہم نے بڑا آفس وڈ برج میں موو کر لیا تھا. تو میں نے کہا یہ 3 کمرے ہم تمہیں دے دیتے ہیں اور تم انہیں ٹریول اینڈ ٹورزم رجسٹرڈ کراؤ, یاٹا یہ وہ سب کرو. یہ لوگ گاڑی بھی تمہارے پاس, ہر چیز. اس وقت میری سوچ تھی ہیومن ڈیولپمنٹ کے اپنی سکسیس میں کسی کو شامل کیا جائے. اپنے سکسیس کو خود انجوائے کرنا ایک بڑی ایوریج بات ہے, کسی سے شیئر کرنا ابو ایوریج ہے, وہ بڑی بات ہے. تو میں نے اس کو کیا, الحمدللہ اس کی وجہ سے آج وہ بھی ہی از ویری ہیپی, ون ون سچویشن, اور ہماری وہ چل رہا ہے. اب اس کے بعد بھی ہم جیسے ہم کہتے ہیں نو فنش لائن, اب ہم جو ہے نا کارڈیالوجی کے بزنس میں, ہیلتھ کیئر سے ریلیٹڈ بزنس میں کر رہے ہیں. اچھا ودیک بھائی یہ بتائیے نا مجھے کہ دیکھیں کمیونٹیز کی بات کرتے ہیں ہم, ریسٹورنٹ فیلڈ میں پوپائز کی بات کر رہے ہیں ہم, ٹریول اینڈ ٹورزم کی بات کر رہے ہیں. یہ 3 ایسے بزنسز جو کہ بالکل ڈفرینٹ ڈائریکشن کی طرف کام کر رہے ہیں. کوئی بھی کام جو ہے وہ آپ کا مین پاور کے بغیر ہو نہیں سکتا اور ایک اسٹرانگ ٹیم چاہیے ہوتی ہے. تو یہ بتائیں ہم لوگ زیادہ تر جب لیک کرتے ہیں وہ کرتے ادھر ہیں کہ ہم لیبر مینجمنٹ اور HR مینجمنٹ کے اندر جا کے لیکنگ کرتے ہیں, اور یہ بڑا ایک پرابلم ہے. بے شک آپ کینیڈا کی بات کر لیں یا پاکستان کی بات کر لیں کہ جو ہائرنگ اینڈ فائرنگ کا جو پروسیس ہے اور لوگوں کی جو اسٹیبلٹی ہے, ٹھیک ہے, ایک امپلائی ایک لیول تک کام کرتا ہے اور اس کے بعد ہی اسٹارٹ فائنڈنگ مور جابس, رائٹ. تو نمبر آف امپلائیز کی اگر بات کریں تینوں آرگنائزیشن میں, ہاؤ مینی نمبر آف امپلائیز دیٹ یو ہیو؟ اور بس اباؤٹ 1300 پلس امپلائیز ہیں. 1300 امپلائی کیسے مینیج ہو رہے ہیں؟ اچھا یہ میں بتاتا ہوں آپ کو. دیکھیں یہ میری بک میں بھی ہے, لیڈرشپ ورسز باس. ہمارے زیادہ تر لوگوں کو باس بننے کا شوق ہے. میں یہاں ایک لائن میں فرق بتاتا ہوں. باس از آلویز اسٹے اوے فرام دا ٹیم اینڈ لیڈر آلویز ورک ود دا ٹیم. صحیح ہے. ہمیں لیڈروں کی ضرورت ہے, ہمیں باسز کی نہیں, نمبر 1. نمبر 2, جو ٹیم بلڈنگ ہے نا وہ ویری امپورٹنٹ ہے, لیکن اس سے بھی امپورٹنٹ کیا چیز ہے, ٹیم کو ریٹین کرنا. ہم ویسے ہی سمجھیں کہ جو ہماری ٹیم کے لوگ ہیں وہ بھی نارمل انسان ہیں. اگر مجھے بڑا گھر چاہیے ان کو بھی چاہیے, صحیح بات ہے, مجھے بڑی کار چاہیے ان کو بھی چاہیے, اچھے کپڑے ان کو بھی چاہیے, ان کو بھی ماحول چینج چاہیے ہر دفعہ. جس طرح ہمارے جو ابھی آپ نے ایوارڈ نائٹ دیکھی, اس میں اصل چیز یہ ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو ریوارڈ اینڈ ایوارڈ دیتے ہیں, ایوارڈ بھی دیتے ہیں, ریوارڈ بھی کرتے ہیں. لوگ اس لیے ہمارے پاس جاب نہیں کرتے کہ انہیں جاب نہیں ملتی. وہ کہتے ہیں ہم نے اسی جگہ جاب کرنی ہے, کیونکہ دا اپروچ آف مائی کمپنی ناٹ مائی اوور آل کمپنی کا ایک ماحول ہے. اگر آپ میرے ساتھ رہتے ہوئے ترقی نہیں کرتے تو آپ بعد میں سوچیں گے, ہم آپ کے لیے پہلے سوچیں گے کہ آپ وہاں کے وہاں 3 سال ہو گئے ہیں, آپ چینج کیوں نہیں ہوئے. معاشی طور پہ بھی چینج ہوں گے, پروفیشنلی بھی چینج ہوں گے. ہماری کمپنی میں ایک جو ہے نا کہ لوگوں کو سکھایا جائے, لوگوں کو ایک پیشن دیا جائے, لوگوں کو ایک عزت دی جائے, ٹریننگ دی جائے. دیکھیں جب آپ لوگوں کو رسپیکٹ دیتے ہیں نا, کیئر دیتے ہیں, تو لوگ کہیں نہیں جاتے. ہم کیا کہتے ہیں کہ ہم بد زبانی بھی کریں اپنے لوگوں سے, ان کی کیئر بھی نہ کریں, اور اس زوم میں بھی بیٹھے رہیں کہ وہ کہیں نہیں جائیں گے. کیوں نہیں جائیں گے بھائی؟ جیسے ہی ان کو اچھی جاب ملے گی آپ کو چھوڑ دیں گے, آپ کے پاس تب رہیں گے جب آپ ان کا خیال کرتے ہیں. کوئک کوشچن بیفور وی ٹیک اے بریک. یس, پوپائز کی کتنی لوکیشنز؟ ہم نے اوور آل بنائی ہیں 72. ٹھیک ہے. آج بھی ہم 50 مینج کر رہے ہیں بیکاز آف سم رانگ سلیکشن آف لوکیشن, اور کبھی کبھی ہمیں ایک سائز مینٹین بھی کرنا پڑتا ہے اس کے لیے. تو ہم یہ اس سال بھی ہم 5-6 بنا رہے ہیں, اگلے سال بھی بنا رہے ہیں. ایک بھائی سوال بڑا امپورٹنٹ, پلیز. ایک مینٹیلٹی ہے جو ہماری پاکستانی مینٹیلٹی, جی, وہ مینٹیلٹی یہ ہے کہ آپ نے جب 1 سال کام کیا کچن کے اندر, جی, اس کے بعد آپ کچن سے نکلے, آپ نے دیکھا پوپائی ایک برانڈ ہے. 90% ہمارے لوگ کیا سوچتے ہیں, پوپائی ہے نا جی تو ایک اور نیا نکالیں گے نام, اور اپنا نام بنائیں گے, اپنا برانڈ بنائیں گے. تو جو بندہ 50 فرینچائزز بلڈ کر سکتا ہے تو وہ اپنا برانڈ بھی بنا سکتا تھا. جی. سملر بزنس کا, وائی ناٹ؟ دیکھیں
اے ویری گڈ کوشچن. یہ ایک ایسا سوال ہے جو لوگوں کی اپروچ کو درست کر سکتا ہے. میں پہلی بات یہ کروں گا اپنے کلچر میں ایک اصلاح کے لیے. ہم نا آج بھی کینیڈا تو آ گئے ہیں لیکن ایک بھیڑ چال کا شکار ہیں. میں کہوں گا کہ احمد بھائی نے کچھ کیا اور کامیاب ہو گئے تو میں بھی سیم چیز کرتا ہوں. ریگارڈلیس مائی پرسنالٹی, مائی ٹریننگ, مائی کیمسٹری, مائی کیش فلو. ہو سکتا ہے میری اور آپ کی چیزیں ملتی نہ ہوں. اچھا پھر کیا ہوتا ہے کہ آج آپ دیکھیں گے, آئی ول ناٹ نیم, کہ کافی کے برانڈ کتنے ہیں, چکن کے کتنے ہیں, مطلب فاسٹ فوڈ جس کو ہم کیو ایس آر کہتے ہیں, کوئک سروس ریسٹورینٹ, جس میں بڑے بڑے نام ہیں. یار ان ناموں کی ہسٹری کو تو دیکھیں. آج آپ کو پتا ہے کہ مارکیٹنگ کیا ہے. مارکیٹنگ ڈیسیونگ ہے, ڈیسنٹ وے ٹو ڈیسیو دا کسٹمر, بٹ اس کے لیے آپ کے فائنینشیل مسلس چاہیے. آپ ایک یا دو سٹور بنا کے آپ ٹی وی کیسے خرید سکتے ہیں؟ 5 بنا لے نہیں ٹی وی خرید سکتے, 10 بنا لے نہیں خرید سکتے. میں پاپائز کی مارکیٹنگ ایڈوائزری کمیٹی کا پریزیڈنٹ بھی ہوں, 17 سال تھے. ہمارے پاس 1 ملین ہوتا تھا, 2 ملین ہوتا تھا. اب انٹیریو کے 20 ملین ہے, اور ہم ٹی وی کا وہ پرائم ٹائم خریدتے ہیں جس میں ملین آف پیپل دیکھ رہے ہوتے ہیں. اپنا برانڈ بنانا ایک سوچ تو ہو سکتی ہے کہ آپ کہیں کہ جی میرے گھر میں میری بیگم یا میری ماں کھانا بہت اچھا بناتی ہیں, میں اس کو ریسٹورنٹ بناتا ہوں. ریسٹورنٹ ایک کمرشل پروڈکٹ ہے جس میں ایک فوڈ کاسٹ ہے, جس میں ایک لیبر ہے, جس میں مجھے ایک انوائرمنٹ کریٹ کرنا ہے, مجھے ایک ڈیلیوری دینی ہے, کنسسٹنس ہونا چاہیے. دیکھ بھائی بہت سکسیس سٹوریز ہیں نا, بہت سکسیس سٹوریز ہیں کہ گھر پہ اچھا کھانا بنتا تھا, لوگوں نے ریسٹورنٹ بنایا, 1 سے 2 بنائے, 2 سے 4 بنائے, 4 سے 8 بنائے, 8 سے 10 بنائے, پیسہ بنا کے وہیں سے پیسہ بنایا, وہیں پہ لگایا. دیکھیں کوئی 1 یا 2 ہوں گے یا 4 آپ کہیں گے. اب آج آپ دیکھیں, میں سپوز کہتا ہوں یہ شاورما جو بندہ آ رہا ہے وہ کرنا چاہ رہا ہے. اس وقت سب سے زیادہ جو سٹرگل کر رہا ہے بزنس وہ یہ ہے. پھر سینڈوچ انڈسٹری, لوگ کہتے ہیں نہیں اس وقت اتنی سٹرگل کر رہی ہے بہت زیادہ. دیکھیں کبھی کبھی نا آپ کو باہر سے چیزیں اچھی لگتی ہیں. اب پاپا اس کو بھی دیکھیں گے نا تو آپ کو کہیں گے یار بہت زبردست ہے. ایوری پاپائز از ناٹ میکنگ منی, ایوری میکڈونلڈ از ناٹ میکنگ منی, ایوری ٹم ہارٹن از ناٹ میکنگ منی. آپ یہ کہہ سکتے ہیں وہ بزی ہے, لیکن آپ کو اس کی ان سائڈ آؤٹ سائڈ کا نہیں پتا, آپ کو اس کے فائنینشیل کا نہیں پتا, آپ نے اس کو کبھی پی این ایل نہیں دیکھا, تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ وہ اکثر اگزامپل میں ہم یہ بات کرتے بھی ہیں دوستوں کو بھی کہ ریسٹورنٹ ایک طرف ہے, بٹ ریسٹورنٹ بھی ایک کاروبار ہے, ریسٹورنٹ بھی ایک بزنس ہے. تو ریسٹورنٹ کو اگر بزنس کی طرح دیکھیں گے تو اٹس اے ڈفرنٹ بزنس, رائٹ. یہ آپ کہیں نہیں کہ ریسٹورنٹ میں اگر 100 بندہ کھڑا ہے تو بہت چل رہا ہے, ایسا نہیں ہے. ریسٹورنٹ بھی ایک پورا کاروبار ہے جس کے لیے آپ کو پورا اسٹڈی کرنا پڑتا ہے کہ اس کو بھی کیسے اس کا سسٹم رن ہونا ہے. ادھک بھائی بات کریں گے آپ سے تھوڑی سی اور, لیں گے چھوٹی سی بریک. ہوتا یہ جو ہمارے گیسٹ آئے ہوتے ہیں نا, وہ کافی دیر ہم کو بلاتے ہیں, پھر ہم کہتے ہیں کہ اب ان کو تھوڑی دیر کے لیے 10 سیکنڈ کے لیے ہوسٹ کی کرسی بھی دے دیتے ہیں. تو یہ کیمرہ ہم آپ کو دیں گے سامنے والا, بریک لینی ہے آپ نے, ٹھیک ہے جی. ہم لیتے ہیں بریک اور ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ٹو بی مائی گیسٹ, اور میرے ساتھ موجود ہیں عتیق احمد. جی ہاں, اس بک کا ذکر میں نے آپ سے شروع میں کیا, اٹ از تھنکنگ انٹو سکسیس, اور ہمارے ساتھ عتیق احمد ہے. عتیق احمد کے بارے میں ہم نے جانا, کچھ کوشچنس پوچھیں گے کہ عتیق بھائی ایز این انٹرپرینیور, ٹھیک ہے, آپ نے بہت سے پلیٹ فارمز پہ کھڑے ہو کے بہت سے لیکچرز لوگوں کو دیے ہوں گے, بہت لوگ آپ کو آئیڈلائز کرتے ہوں گے, آپ کو دیکھتے ہوں گے کہ ہم کیسے عتیق احمد جیسے بنے, اور ایسی ایگزامپلز ہمارے پاس کم ہی ہوتی ہیں جو کہ ایک سکسیس سٹوری ہوتی ہے. میں یہ جاننا چاہوں گا کہ ہر سکسیس کے پیچھے ایک کمپرومائز ہے, بہت سے کمپرومائز آپ کو زندگی میں کرنے پڑتے ہیں. سب سے بڑا ایک کمپرومائز جب ہم لوگ دیکھتے ہیں ایک انٹرپرینور کی لائف کے اندر, ہوتا تو وہ انٹرپرینور ہے لیکن اس کی کچھ سٹوریز ہوتی ہیں جس کے اندر میجورٹی, اگر آپ اکانومسٹ ہیں اور آپ جانتے ہیں سب کو, تو میجورٹی نظر آتا ہے کہ سب سے بڑا سیکریفائز آپ کا فیملی کا ہو رہا ہوتا ہے, کیونکہ لائف کو بیلنس کرنا جو ہے اپنے کام کے ساتھ اور اپنی فیملی کے ساتھ, ٹھیک ہے, وہ ایک ٹف ڈیسیجن ہوتے ہیں زندگی کے.
How do you manage it? Thank you very much again. It's a good question, but सर it's सारे क्वेश्चन गुड हैं आज. लेकिन इस सवाल में काफ़ी चीज़ें आपने पूछ ली हैं एकदम. जो एंटरप्रेन्योरशिप है ना, वो खुद एक बहुत बड़ा कमिटमेंट है अपने साथ. जब आप कर लेते हैं ना, तो फिर आपको उसके ऊपर खड़े रहना पड़ता है. अब ये नहीं करते कि मैंने अभी ये कमिटमेंट कर ली है, अब मैं पीछे मुड़ के देखूं कि मैं कामयाब हूं या नहीं हूं, या मैं जॉब ढूंढनी शुरू कर दूं. जब आप खड़े हो गए हैं ना, पहली कमिटमेंट ये है, तो आपने खड़े रहना है. स्टिक टू द प्लान. आपने खड़े रहना है, चाहे आप पंजाबी की मिसाल में गंढे ਨਾਲ रोटी खानी पै जाए. ठीक हो गया. ठीक है, फिर ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੋਚਣਾ ਕਿ ਯਾਰ ਮੈਂ ਹੁਣ ਉਹ ਯਾਰ ਨੌਕਰੀ ਨਾ ਕਰੋ. ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਤੇ 100 ਗੰਢੇ ਤੇ 100 ਜੁੱਤੀ ਵਾਲਾ ਹਾਲ ਹੋਣਾ. फिर रिवर्स गियर नहीं लाना. ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਸਟ ਆਈ ਮੀਨ ਹੈਵਿੰਗ ਅ ਫਰਮ ਕਮਿਟਮੈਂਟ, देयर इज नो यू टर्न. ओके. नंबर 2, फैमिली की जो कमिटमेंट है ना, मेरे पास जितने लोग आते हैं ना जिन्होंने कहा जी हमने भी काम करना है, मैं क्या, अगर आप 9 to 5 है ना, तो आप वही काम करें जो कर रहे हैं. इस काम में सबसे पहले तो आप सबसे बड़ी लेबर आप हैं. ठीक है. अब आपने जब कहा कि मैं बहुत सारे बिजनेस करता हूं, तो मैं, लोग मुझे पूछते हैं कई इंटरव्यूज में कि यार आप कैसे मैनेज करते हैं, तो मैं उनको कहता हूं कि आई एम नॉट स्मार्ट, लेकिन मेरे अंदर 3 चीज़ें हैं. नंबर 1, गॉड गिफ्टेड अडॉप्टेबिलिटी. नंबर 2, टाइमली डिसीजन. नंबर 3, रिस्क एनालिसिस. मैं यहाँ एक चीज़ और ऐड करूँगा कि यहाँ दीवार पर आप लिखते हैं सक्सेस वर्सेस फेलियर. सक्सेस के नीचे आएगा 30%, फेलियर के नीचे आएगा 70%. And the key reason of failure is unplanned expansion. जो हमारे लोगों का शेव है, देखा देखी. हमने किसी चीज़ का होमवर्क नहीं करना, हमने फौरन वो काम कर लेना है जो अहमद कर रहा है, या जुनैद कर रहा है. अच्छा ये कर रहा है यार, बड़ा ज़बरदस्त हो गया. मुझे नहीं पता, जुनैद ने गाड़ी लीज पे ले ली, मैंने कहा यार ज़बरदस्त गाड़ी आ गई है, मुझे भी चाहिए. अहमद भाई ने घर ले लिया बड़ा, मुझे भी चाहिए. फिर जब आपने बात की कि कंप्रोमाइज़ करने पड़ते हैं, आपको कंप्रोमाइज़ फैमिली भी करनी पड़ती है, आपको कंप्रोमाइज़ आपकी सोशल लाइफ भी है, आपको कंप्रोमाइज़ आपकी हेल्थ भी है, आपको कंप्रोमाइज़ अपनी सारा खाना पीना. सम टाइम आप काम में लगे हैं, अब 16 घंटे बाद घर आते हैं, तो ना उस वक्त डिनर करने का टाइम होता है और ना सुबह का. आपको जी. तो एंटरप्रेन्योरशिप के अंदर जो हम कॉम्प्रोमाइज फैमिली की बात करते हैं, तो इलान मस्क की मैं एक बात सुन रहा था इंटरव्यू के अंदर, उसने बड़ी अच्छी बात की. उसने कहा कि सबसे ज़्यादा सेक्रीफाइस जो है ना वो बच्चे करते हैं. कैसे देखते हैं आप इस चीज़ को? आई एम अ वेरी प्रैक्टिकल फादर. नंबर 1, हाँ करते हैं, लेकिन मैंने ये सोचा अगर ये आज सैक्रिफाइस करेंगे तो कल इनको रिटर्न भी मिलेगा. तो वो रिटर्न इन्हें मिला है तो अल्हम्दुलिल्लाह. क्या वो लेगेसी के बेस पे रिटर्न आप बात कर रहे हैं कि एक अच्छी एजुकेशन के ऊपर बात कर रहे हैं? नो, आई एम टॉकिंग वेरी मटीरियलिस्टिक वे में, कि आपको एक जो हम मटीरियलिस्टिक लाइफ कहते हैं ना, पहला रिटर्न वो है जो सबको अच्छा लगता है कि मेरे पास बड़ा घर हो, मेरे पास नई गाड़ी हो, पहनने को अच्छे कपड़े हों, मेरे पास खर्च करने के लिए पैसे हों. बात आ जाती है लेगेसी और रिस्पेक्ट की. इस पे मैं आपको एक छोटा सा वाक़या सुनाऊंगा कि मैं एक सेमिनार में था रॉयल बैंक ऑफ कनाडा के, तो मुझे पूछा गया कि व्हाट इज़ माय एग्जिट स्ट्रेटजी फ्रॉम माय बिजनेस. तो मैंने उन्हें कहा कि माय आंसर, माय बिजनेस इज़ माय लेगेसी एंड देयर इज़ नो एग्जिट फ्रॉम द लेगेसी. इट विल स्टे अंटिल द लास्ट डे ऑफ माय लाइफ. तो मैंने जो लेगेसी डेवलप की है ना, वो ट्रांसफरेबल नहीं है. हर एक को अपनी अर्न करनी है. रिस्पेक्ट हर एक को अपनी अर्न करनी है. आपकी जो सक्सेशन प्लानिंग है ना, वो वेल्थ की हो सकती है, वो एसेट्स की हो सकती है, बट नॉट फॉर द रिस्पेक्ट दैट यू हैव गेन्ड. या रिस्पेक्ट. एंड मैंने अपनी कंपनी को या अपनी फैमिली को ये बताया कि आपने अगर
لیگیسی کو مینٹین کرنا ہے تو ہماری کریڈیبلٹی ہے. دیکھیں انڈسٹری میں بڑے لوگ کام کرتے ہیں, آپ نے سنا ہے بڑے لوگ فراڈ بھی کر جاتے ہیں, خراب بھی ہوتے ہیں. آج رائل بینک آف کینیڈا ہو, ٹورنٹو ٹی ڈی بینک ہو, آج بڑے بڑے سپلائرز ہوں, مارکیٹنگ والے لوگ ہوں, پرنٹنگ والے ہوں, پبلشنگ والے ہوں, آج ہمارا ایک نام بھی ہے جو نام ہم نے بڑے ٹائم سے بڑی محنت سے کمایا ہے, اس کے لیے قربانیاں کی ہیں, اوور نائٹ نہیں ہمیں ملا. آج کوئی لینڈ لارڈ ایسا نہیں جسے ہم ڈیل نہیں کرتے, کوئی لینڈ لارڈ کینیڈا کا ایسا نہیں جسے ہم ڈیل نہیں کرتے, آکسفورڈ سے لے کے سارے. احمد بھائی کبھی کسی کا چیک اس وجہ سے باؤنس نہیں ہوا کہ میری سیل اچھی نہیں ہوئی. 20 سال کے ہسٹری میں آپ کا پے چیک ایک دن لیٹ نہیں ہوگا کہ میں نے سیل اچھی نہیں کی. وہ میرا کام ہے, وہ میرا بزنس ہے. اگر آپ کو اپنی جاب اچھی کر رہے ہیں, مجھے ایک لینڈ لارڈ نے ایک جگہ دی ہے تو اس کو کیوں نہ پیمنٹ ٹائم پہ ملے. لاسٹ بات میں یہ کروں گا, ایک میسج کہ ہمارے لوگ یہاں پر کام کرتے ہیں, ہم ایک ایسے ملک میں رہتے ہیں جو ٹوٹلی ٹیکس بیسڈ ریونیو جس میں جنریٹ ہوتی ہے, جس کی اکانومی ہی ٹیکس بیسڈ پہ چلتی ہے. ہم ٹیکسز کے ساتھ پلے کرتے ہیں, ان کو اپنا کیش فلو سمجھ لیتے ہیں, جو آخر میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ تو پیسے ہمارے تھے ہی نہیں. تو وہ کبھی نہ کریں, جب کام کریں بالکل سیدھا کریں, اپنے ٹیکسز ٹائم پہ دیں, لینڈ لارڈ کو پیسے ٹائم پہ دیں, اپنی لائبلٹیز کو اون کریں. جی یس. اچھا عتیق بھائی, تھنکنگ انٹو سکسیس, جی کیا سوچا کیوں میں کتاب یہ لکھوں, اور خاص طور پہ اس ایرا میں, اس ٹائم پہ جب زمانہ چینج ہو گیا, لوگ بک سے نکل کے انسٹاگرام اور ٹک ٹاک پہ چلے گئے, جو یوتھ ہے وہ اس سے باہر نہیں آتی. تو آپ نے کیا سوچا کہ میں اتنی محنت کر کے ایک کتاب لکھوں, اور کتاب لکھنا پہلے اس کا جواب دیں کہ کیا سوچا کہ کتاب کیوں لکھوں, اور یہ کیوں نہیں سوچا کہ آج کے زمانے میں جب اے آئیز اور انسٹاگرامز اور ٹک ٹاکس اور بک پبلشنگ آن لائن کے جب پلیٹ فارمز موجود ہیں, تو کیوں میں ٹریڈیشنل بک رائٹنگ کی طرف جاؤں. اگین ویری گڈ کویسچن, اور جو میرا دل چاہتا تھا کہ جس کے بارے میں بولوں. احمد بھائی کتاب ایک رومانس ہے, فزیکل بک ایک رومانس ہے. اب رومانس جو ہے نا وہ کتاب سے نکل کے واٹس ایپ پہ چلا گیا ہے, تو وہ رومانس کچھ اور ہے. وہ کیا ہے؟ وہ ایسے ہی ہے کہ وہ واٹس ایپ پہ شروع ہوتا ہے, واٹس ایپ پہ ختم ہو جاتا ہے. اور جو محبت ہے نا اس کے اوپر بھی ایک میرا, کبھی آپ کے ساتھ صرف محبت پہ انٹرویو دیں گے. جو دنیا میں جو لوگ جس کو رومانس سمجھتے ہیں ان کو بتائیں گے کہ وہ رومانس نہیں ہے. رومانس ایک آرٹ ہے, اور ہر کوئی آرٹسٹ نہیں ہوتا, وہ آپ اڈاپٹ نہیں کر سکتے. اب میں بات کرتا ہوں کہ بک کی, تو اس میں کیوں لکھی گئی. میں ایک دن بیٹھا سوچ رہا تھا, تو میں نے کہا یار میں نے اتنی اسٹرگل کیا, اتنی ایفرٹس کیا, محنت اتنی ہے کہ جس کو اگر بیان کریں تو لگے گا کہ یار یہ کوئی بڑی نا اپنی ڈرامے والی سٹوری بتا رہا ہے. مجھے کسی کو امپریس نہیں کرنا, مجھے کسی کو انسپائر کرنا ہے. تو میں نے جب اس کو سوچا تو میں نے, میرا جو ہے میرے ایڈوائزر, ان کو میں نے بلایا, میں نے کہا یار میں نے یہ ایک چیز کرنی ہے. وہ کہتے ہیں آج بھی کہ میں نے سوچا اچھا یار اب میرے باس ہیں, تو میں نے کہا اوکے سر ول ڈو, لیکن آئی واز ناٹ شیور کہ یہ کریں گے. لیکن جب میں نے لکھنا شروع کیا تو 60 پیجوں کے بعد مجھے لگا کہ یہ سیلف پریزنگ ہے. میں نے اس کو ڈسکارڈ کر دیا. میں نے کہا اٹس ناٹ امپورٹنٹ فار یو ٹو نو اباؤٹ می, امپورٹنٹ فار یو اے میسج, انسپائریشن, موٹیویشن. میں نے کہا میں اس کتاب کو, اپنی آٹو بایوگرافی کو 25% رکھوں گا بقایا, اس کو ایک میسج بناؤں گا. آڈینس کون سی ہوگی میری, جو میرا ٹارگٹ ہے وہ ینگسٹر جو گریجویٹ ہیں, ماسٹرز ہیں, پی ایچ ڈی ہیں, وہ جاب ڈھونڈتے ہیں اچھی کمپنیوں میں.
اگر انہیں کہیں بزنس کر لیں تو سب کا ایک ہی جواب ہوتا ہے، ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں. So it's not about impressing, it's about inspiring. انسپائرنگ، میسیجنگ، موٹیویشن، اور اس میں جو چیزیں کمپائل کی ہیں نا، ایفرٹس بھی ہیں، اسٹرگل بھی ہے، فیلئرز بھی ہیں، اور سب سے آسان ہم نے یہ کیا ہے کہ اگر آپ کو سکسیس کی ضرورت ہے نا تو پھر ساری قربانیوں کے لیے تیار رہیں. اس میں آپ نے لکھا ہے think fast, act fast. جی تھوڑا ایلابریٹ کیجیے گا. سر، جو میں نے آپ کو بتایا نا 3 چیزیں میں نے بتائی ہیں کہ میں اسمارٹ نہیں ہوں: گاڈ گفٹڈ اڈاپٹیبلٹی اینڈ ٹائملی ڈیسیژن. ٹائملی ڈیسیژن از اے تھنک فاسٹ، ایکٹ فاسٹ. اب کرکٹ کھیلتے ہیں، کرکٹ شوق سے پہچانتے ہیں آپ. اب دیکھیں جب بالر بال پھینکتا ہے تو بیٹسمین کے پاس کتنے سیکنڈ ہوتے ہیں ڈیسائیڈ کرنے کے لیے میں اسے کہاں پلیس کرنا ہے، Not even a full second. اور جو پری پلانڈ کر کے بیٹھا ہوتا ہے وہ بولڈ بھی ہو جاتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. تو جو گیند کو پڑھنے کے بعد اس مائکرو سیکنڈ میں سوچتا ہے وہ اس کو گراؤنڈ کے باہر بھی پھینک دیتا ہے. جو تھنک فاسٹ ایکٹ فاسٹ ہے نا، وہ ٹائملی ڈیسیژن ہے صحیح بات ہے. کہ آپ کوئی اپرچونٹی ملتی ہے تو اس کے بارے میں اتنے سال نہ سوچیں کہ بعد میں آپ کو پتہ چلے کہ اپرچونٹی تو بہت پرانی ہو گئی ہے اور 20 لوگوں نے اور فائدہ اٹھا لیا ہے. لیکن یہ بات بھی ہم کہتے ہیں نا کہ ناٹ جسٹ جمپ انٹو ایوری تھنگ، بیکاز جس طرح آپ نے بولا کہ ہمارا تو یہاں پہ رواج یہ ہے نا کہ یہ کر رہا تو میں بھی کر لوں. اپرچونیٹی ہر بندے کو ملتی ہے، لیکن کہیں پہ صبر کر لینا اور سوچ کے بھی ایکٹ کرنا وہ بھی ضروری ہے. سر، میں آپ کی بات کو ہاں بھی کہتا ہوں، نہ بھی کہتا ہوں. نہ ان لوگوں کے لیے کہتا ہوں جنہوں نے ہوم ورک نہیں کیا، ہاں ان لوگوں کے لیے کہتا ہوں کہ جو سیزنڈ ہیں. ایک ٹائم کے بعد جب آپ بزنس میں آگے آ جاتے ہیں نا، ہوتی یہ چیزیں گاڈ گفٹڈ ہیں. لیکن اس سے ریلیٹڈ میں ایک اور بات کروں گا احمد بھائی. آدھے لوگوں نے تو کبھی اپنے آپ کو بھی ڈسکور نہیں کیا، وہ اپنے آپ کو ہی نہیں جانتے. گڈ پوائنٹ. انہوں نے اپنی ویلیو کیسے لگانی ہے، اپنے لیے چیز کیسے سلیکٹ کرنی ہے. اگر آپ کو پتہ ہی نہیں کہ احمد کون ہے تو آپ اپنے لیے کیا پسند کریں گے؟ آپ اپنے لیے کوئی لباس نہیں پسند کر سکتے، کوئی لڑکی نہیں شادی کے لیے پسند کرتے، کوئی بزنس نہیں لے سکتے. ڈیسیجن نہیں لے سکتے نا. You must know yourself. Please try to discover yourself. Try to know yourself. تو دیکھ بھائی، بک کو جو آن لائن پلیٹ فارمز ہیں وہاں کب لے کے جا رہے ہیں؟ میرا خیال ہے ہفتے یا 10 دن میں امیزون پہ بھی ہوگی، گوگل پہ بھی ہوگی، اویلیبل سب جگہوں پہ ہوگی. لیکن میری پھر بھی ایک ریڈرز جو ہیں، ٹھیک ہے آج ایک ایسا دور ہے کہ فورس نہیں کیا جا سکتا، لوگ لیپ ٹاپ پہ بھی پڑھیں، لوگ آڈیو بک بھی آتی ہیں آج کل. لیکن میں ایک ریکویسٹ آپ سے کروں گا. جی پلیز. وہ ریکویسٹ میری یہ ہے کہ اس کتاب کو انشاءاللہ میں بھی پڑھوں گا ڈیٹیل میں اور آپ کو فیڈ بیک دوں گا اس کے اوپر. لیکن میں چاہوں گا کہ آپ اس کے پوائنٹرز کو نکالیں. جس طرح ہم نے بات کی تھنک فاسٹ ایکٹ فاسٹ، یہ چھوٹا سا ٹاپک اگر اس کی 15 سیکنڈ کی آپ 20 سیکنڈ کی کلپس بنا کے اس کو آن لائن جو پلیٹ فارمز ہیں جہاں پہ ہمارا یوتھ بیٹھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، جہاں پہ یوتھ اس کو دیکھ رہی ہے، جہاں یوتھ انجوائے کر رہی ہے، اگر وہاں لے کے جائیں تو بہت فائدہ ہوگا ہماری یوتھ کا اور ہماری کمیونٹی کے لیے. ٹھیک ہے، ہم آپ کا آئیڈیا جو ہے نا وہ انشاءاللہ اس پہ امپلیمنٹ کرتے ہیں. اچھا، تاکہ اس کو صرف اسی طرح رکھنے سے کچھ فائدہ نہیں، اس کی افادیت ہو. بالکل بالکل. تاکہ لوگ اس کو اگر جانے. جس سورس میں بھی، جس میڈیا پہ بھی پڑھنا چاہیں انہیں اویلیبل ہو اور اسے پڑھیں. دیکھیں، اس کتاب کا لکھنا ایسا نہیں ہے کہ یہ صرف پڑھ کے آپ، میں تو چاہتا ہی یہی ہوں کہ اس کو پڑھنے کے بعد لوگ اپنے آپ کو چینج کتنا کرتے ہیں، فائدہ کتنا اٹھاتے ہیں، یہ ضرورت ہے. بالکل صحیح بات ہے. وہ ہی، اور میں انشاءاللہ تعالیٰ جو آپ نے کہا ہے کہ اس کو ہم ڈفرینٹ جو سوشل میڈیاز ہیں، I will ask my team کہ وہ اس کے ڈفرینٹ جو سیگمنٹ ہیں، جیسے ٹیم بلڈنگ ہے. بہت سارے لوگ جو ہوتا ہے نا وہ کام کر رہے ہوتے ہیں، ہر چیز اکیلے ہی کرنا چاہتے ہیں. انہیں یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ ٹیم بنے گی تو ایکسپینشن بھی ہوگی، گروتھ بھی ہوگی، اور تمہیں پیس آف مائنڈ بھی ملے گا، تمہیں فیملی کے لیے بھی ٹائم ملے گا، تم اس کو انجوائے بھی کرو گے.
इसमें बहुत बड़ा जो आता है ना तलक जी, वो ट्रस्ट प्रोसेस का भी आता है कि आपको ट्रस्ट करना पड़ता है लोगों के ऊपर, लोगों को भी बिल्ड करने के लिए और अपने आप को भी बिल्ड करने के लिए। असल में जो कंस्ट्रेन है वो यहीं पे आकर रुक जाता है कि हम अपने साथ एक मैनेजर तो ले आते हैं लेकिन उस पर वो ट्रस्ट नहीं कर रहे होते, और अगर मैनेजर बुलाते हैं तो उसकी कैपेबिलिटी वैसी नहीं होती जो आप सोच रहे होते हैं। तो ये वही बात है कि आपके जो डिसीजंस है ना ज़िंदगी में बड़े इंपॉर्टेंट हैं कि आपने किसको किस पोजीशन पे कहाँ लेके आना है और उससे क्या काम लेना है वो आपको आना चाहिए, आपको पता होना चाहिए। अब तो मैं यहाँ आपको बताता हूँ कि दुनिया की सिविलाइज सोसाइटीज़ में भी पुलिस भी है, कोर्ट्स भी हैं। अब ये मत ख्याल करेंगे मैंने एक बहुत अच्छा बंदा हायर कर लिया, मुझे काम नहीं करना। आपको काम करना है, क्योंकि आपको काम लेना है। काम लेना और करने में बड़ा फर्क है। अगली बात ये आ जाती है कि जो आपने बात की कि हमारे यहाँ लोगों को हायर करते वक्त देखा जाता है कि यार जरा सैलरी घट ले लेगा। सम टाइम हम लोग ही राइट हायर नहीं करते, फिर हम उनको राइट ट्रेनिंग नहीं देते। देखिए ये एक बड़ा प्रोसेस है इस सिविलाइज सोसाइटी में, टू हायर द राइट पीपल, प्रोवाइड देम अ राइट ट्रेनिंग। ट्रस्ट जो है ना वो ऐसी चीज है कि उसके ऊपर आप ये नहीं कह सकते कि बड़ा ट्रस्टवर्दी है। आपको अपनी ड्यू डिलीजेंस करनी चाहिए, आपको वो चीजें एक्सरसाइज करनी चाहिए जिससे पूरा आपका सिस्टम चले। हाँ दुनिया में देखें क्या अल्लाह के पैगंबर आए, वो सारी दुनिया को मुसलमान कर गए, उन्होंने अपनी कोशिश की, कुछ लोगों को उन्होंने किया, बाकी वैसे। तो इसी तरह हमारे यहाँ भी लीडरशिप जब होती है उसमें हम कोशिश करते हैं कि हम लोगों की तरबियत करें, लोगों को सिखाएं। कुछ लोग सीख जाते हैं, कुछ एवरेज रहते हैं, कुछ कामचोर रहते हैं। सही बात है। कामचोर तो वो ये है कि ये सेगमेंट है, और मैं कहता हूँ इन्हीं प्रॉब्लम्स का, इन्हीं चैलेंजेस का नाम प्रॉफिटेबिलिटी है। सही बात, बिल्कुल सही बात। अगर ये निकल जाए तो हमारी जिंदगी फ्लैट हो जाएगी। इनको रहने दें, ये आपके फायदे के लिए है, इससे आप सीखते हैं, आपको एनर्जी मिलती है। बहुत पॉजिटिव बातें हैं जी। या ये तो इंटरव्यू छोटा पड़ जाएगा आपके साथ एक और इंटरव्यू करना पड़ेगा इंशाल्लाह। कोई क्विक मैसेज ऑडियंस के लिए। देखिए मेरा एक मैसेज जो हमेशा से है, आज भी है, कि अपने आप को जाने, अपने लिए कोई ऐसा फ्यूचर तलाश करें जिसमें आपको सिर्फ बैंक बैलेंस ना बढ़े, आपको तसल्ली भी हो, आपका दिल कहे कि मैं वो कर रहा हूँ जो मैं जिसके लिए बना हूँ। लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि अपने आप को जाने। आप सेल्फ डिस्कवरी जो मैं कहता हूँ ना, अपने आप को अगर जानेंगे ना तो आपको पता लगेगा कि मैं जो कर रहा हूँ 10 साल से, मैं तो वो हूँ ही नहीं। जिस दिन आपको पता चल गया कि आप क्या हैं, आप वो डिलीवर करेंगे, वो काम करेंगे जो बहुत इफेक्टिव होगा, जो आपके लिए भी और आपकी खानदान के लिए भी और सोसाइटी के लिए भी। थैंक यू। बहुत शुक्रिया अतीक भाई आपका आज प्रोग्राम में आने का। और जिस तरह आप सब लोग जानते हैं कि हर दफ़ा कोशिश होती है कि आपकी मुलाकात एक ऐसे ही शख्स से कराई जाए जो कि कम्युनिटी में भी जान पहचान रखते हैं, बल्कि एक अच्छा मैसेज आपको दे सकें। तो जी हाँ, आज हमारे गेस्ट थे अतीक अहमद भाई और डिस्कशन हुई एंटरप्रेन्योरशिप के ऊपर। इस तरह के प्रोग्राम्स हम आपके पास लेके आते रहेंगे। बुक जिसका मैं जिक्र किया, थिंकिंग इनटू सक्सेस, बहुत जल्दी इसकी जो है वो पब्लिकेशन आपको अमेज़ॉन के ऊपर और मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म पे मिलेगी। ए ग्रुप्स को रिप्रेजेंट करते हैं, इनको फॉलो कीजिए, देखिए, और जो जिस तरह उन्होंने कहा कि अपने आप को पहचानिए। जी हाँ, थैंक यू वेरी मच, और देखते रहिए बी माई गेस्ट ओनली ऑन ARY न्यूज़।